لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت تکریم فرماتے تھے۔ اس زمن میں دو احادیث نبویہ آج آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ پہلی حدیث کے راوی حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھ سے گفتگو فرمائی، وذکر قصتاً، اور ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے فرمایا، قالا ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوئے اور ہم نے آپ کے دست اقدس کو بوسا دیا، فقبلنا یدہ، آپ کے ہاتھ مبارک کو ہم نے بوسا دیا۔ اس کو امام ابی داود نے اس کو السنن میں روایت کیا ہے کتاب الاداب میں، اس کے علاوہ اس کو، اور حدیث نمبر ہے 5223، پھر اس کے علاوہ اس کو امام بیہقی نے السنن الکبریٰ میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر ہے 13362۔ اسی طرح یہ حدیث شعب الایمان میں بھی آتی ہے، حدیث نمبر ہے 8965۔ علاوہ ازیں ایک اور روایت آتی ہے جس کو حضرت زارع رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، وَكَانَ فِي وَفْدِ عَبْدِ الْقَيْسِ، یہ وفد آیا تھا جب عام الوفود میں، تو عبد القیس کے وفد میں شامل تھے۔ بیان کرتے ہیں کہ جب ہم مدینہ منورہ حاضر ہوئے، لما قدمنا المدینہ، پھر اس کے بعد کیا ہوا، تو تیزی سے اپنی سواریوں سے اتر کر ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ تو اب وہ کیفیت بیان کرتے ہیں کہ ہم حاضر کیسے ہوئے، فجعلنا نتبادر من رواحلنا فنقبل يد رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجليه، ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک، ہاتھوں کو اور قدم مبارک کو چومنے لگے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو حضور نے اس سے منع نہیں فرمایا۔ اس روایت کو امام ابی داود نے سنن ابی داود میں روایت کیا ہے، تو صحاح ستہ کے درجے کی روایت ہے۔ اس کو انہوں نے کتاب الادب میں لے کر آئے ہیں، یعنی کہ ادب کی کتاب جو ہے اس کے اندر اس حدیث کو نقل کیا ہے، باضابطہ باب قائم کیا ہے انہوں نے، اور اس کے بعد اس میں وہ حدیث لے کر آئے ہیں۔ حدیث نمبر ہے 5225۔ پھر امام بخاری جو ہے، بخاری شریف کے علاوہ بھی امام بخاری کا حدیث میں، تاریخ میں کام ہے، تو امام بخاری نے ایک اور کتاب حدیث کی مرتب فرمائی جس کا نام ہے الاداب المفرد۔ اس میں اس حدیث کو وہ لاتے ہیں، حدیث کا نمبر ہے 975۔ پھر امام طبرانی اس حدیث کو المعجم الکبیر میں لاتے ہیں، حدیث نمبر ہے 5313۔ پھر امام بیہقی اس کو شعب الایمان میں لاتے ہیں، حدیث نمبر 7729۔ امام حیثمی اس کو مجمع الزوائد میں لاتے ہیں، اور بھی دیگر کتب حدیث میں حدیث آتی ہے۔